بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم عزیز ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں اوپیڈیا یوٹیوب چینل الف لام میم ح Oh.
صاد حامیم یاسین کاف ہا یا عین صاد قاف آمین الف لام میم ح سين قاف نون ألف لام ميم صاد یاسین کاف ہا یا عین صاد قاف الف لام میم حامیم عین سین قاف الف لام میم صاد حامیم یاسین کاف ها یا صاد